بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه مداد كلماته. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القرون المهجلين إلى جنات النعيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. علامة الوسي رحمة الله علينا روحُ المعاني میں اور اسی طرح حضرت اقدس مفتی محمد شفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معارف القرآن کے اندر نقل فرمایا ہے سیدنا حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام جب وہ مدین سے نکلے ہیں اور ان کی زوجہ محترمہ صفورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ ہے اور راستے میں ان کا واقعہ پیش آیا. آگ کی ضرورت پڑی, سامنے دیکھا کہ کچھ آگ جل رہی ہے تو اپنی زوجہ سے فرمایا کہ آپ یہاں ٹھہرو, میں وہ آگ لے کر آتا ہوں. درد سے کا اور ڈلیوری کا ٹائم گویا قریب ہو رہا تھا یا جیسا بھی ہو واللہ اعلم. وہاں گئے تو وہ آگ آگے جیسا آپ بولے وہ آگے بول رہی ہے. تو حقیقت میں وہ آگ نہیں تھی بلکہ تجلیات الہیہ تھی, تجلیات الہیہ اور انوارات الہیہ. اور پھر اس موقع پر کلام بھی ہوا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کوہ طور کے اوپر درخت جس کا تذکرہ قرآن مجید میں بھی ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس موقع پر نبوت عطا فرمائی اور نبوت عطا فرمانے کے بعد مفتی شفیع صاحب نے یہ بات لکھی ہے, آپ کو حکم ہوا کہ اب آپ فرعون کے پاس جاؤ. ان کے دل میں اس وقت خیال آیا کہ میں سفر میں ہوں, زوجہ میری بیوی ساتھ میں ہے, فرعون کے پاس ابھی جاؤں تو اس میری بیوی کا کیا ہوگا جنگل میں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پر وحی نازل فرمائی. فرماتا علامہ الوسی رحمۃ اللہ علیہ وفی بعض الآثار ان موسیٰ علیہ السلام عند نزول الوحی تعلق قلبه باحوال اہلہ. جب نبوت عطا ہوئی, ذمہ داری دی گئی تو دل میں ذرا سا اپنے اہلیہ کا خیال آیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے روزی کا معاملہ حل کرنے کے لیے ان کو مشاہدہ کرایا کہ دیکھو ہم کس طرح روزی پہنچاتے ہیں اور کس طریقے سے ہم اپنے مخلوق کی پرورش اور تربیت کرتے ہیں. فامرہ اللہ تعالیٰ بأن یضرب بعصاہ صخرۃ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ کے سامنے یہ جو چٹان ہے, پتھر ہے, اس کے اوپر آپ اپنا عصا اور اپنی لکڑی کو مارو. فضربت, انہوں نے ماری لکڑی. فن شقت الصخرۃ, جب لکڑی ماری چٹان پھٹی اور چٹان پھٹنے کے بعد وہ خرجت صخرۃ ثانیہ, اس میں سے دوسرا پتھر نکلا. فضربہا, حکم ہوا کہ اس کو بھی مارو. چنانچہ اس کو بھی مارا دوسرے پتھر کو.
فخرجت ثالثة, تو اس میں سے تیسرا پتھر نکلا. پھر حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں پھر حکم ہوا کہ اس تیسرے پتھر کو بھی اپنی لکڑی مارو. فضربہا فانشقت, تیسرا پتھر کو لکڑی ماری تو وہ پھٹا اور اس میں سے فانشقت عن دودۃ کالذرہ, ایک چھوٹا سا آنٹ چیونٹی کی طرح ایک چھوٹا سا کیڑا نکلا اندر سے جانور. وفی فمیہ شیء یجری مجرى الغذاء لہا, اور اس کے مناسب جو کھانا تھا اور جو اس کی غذا ہو سکتی تھی وہ اس کے منہ میں موجود ہے, منہ میں موجود ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اور پھر وہ کیا کر رہا ہے؟ سمعہا تقولو, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس چھوٹے سے اللہ کے مخلوق کو دیکھا کہ اس کے منہ میں غذا ہے اور وہ اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے. اس لیے تسبیح دوسرے بزرگ کو بہت بابرکت ہے, ہر چیز اللہ کی مخلوق اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے. اور اس چھوٹے سے مخلوق کی زبان کے اوپر کیا الفاظ ہیں تسبیح کے, اللہ مجھ کو اور آپ کو اس کا یقین عطا فرما دے اور اللہ کی محبت عطا فرما دے کہ اللہ اپنے مخلوق کے اوپر کس قدر رحمان اور رحیم ہے. اور یقیناً اللہ پاک وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, بارہواں پارہ جو شروع ہوتا ہے پہلی جو آیت شریفہ ہے, اس آیت شریفہ کی تفسیر کے اندر علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ آثار نقل کیے ہیں. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اسی موقع کے اوپر یہ واقعہ بھی نقل کیا ہے اور دوسرے ایک واقعہ بھی نقل فرمایا ہے, موقع ہو تو ان شاء اللہ اس کے بعد میں تذکرہ ہوگا. اور اس کی زبان کے اوپر یہ تسبیح تھی, سبحان من یرانی ویسمع کلامی ویعرف مکانی ویذکرنی ولا ینسانی. سبحان من یرانی ویسمع کلامی, میں پاکی بیان کرتا ہوں, میں پاکی بیان کرتا ہوں اس ذات کی جو مجھے دیکھ رہا ہے. میں کہاں ہوں؟ تین پتھروں کے اندر ہوں. دنیا کا کوئی کیمرہ اس کو شاید کیچ نہیں کر سکے گا, ٹیکنالوجی فیل ہو جائے گی, مگر وہ سمیع و بصیر ذات, وہ ایسے بصیر ہیں کہ ساتویں زمین کے نیچے کالے پتھر کے اوپر کالی چونڈی چل رہی ہو, وہ بصیر ایسے بصیر ہیں کہ اس کو بھی دیکھ رہے ہیں. اور سمیع ایسے سمیع ہیں کہ زمین کے نیچے اگر کوئی اللہ کی مخلوق اللہ کی پاکی اور تسبیح بیان کر رہی ہو تو اس کو بھی سن رہا ہے. تو اسی کو یہ مخلوق چھوٹی سی اپنی تسبیح کے اندر بیان کرتی ہے, میں پاکی بیان کرتا ہوں اس ذات کی جو مجھے دیکھ رہا ہے, کوئی مجھے نہیں دیکھ رہا لیکن میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. ویسمع کلامی, اور میرے کلام کو میری تسبیح کو سن بھی رہا ہے. ویعرف مکانی, اور میں کہاں ہوں اس وقت وہ جانتا ہے. ان کا علم محیط ایسا علم ہے کہ ایک ایک ذرہ رب ذوالجلال کے علم کے اندر ہوتا ہے, ایک ایک چیز اور ایک ایک اللہ کی مخلوق اللہ کی قدرت اور اللہ کے علم محیط میں ہوتی ہے. قرآن مجید میں سورہ انعام کے اندر ساتویں پارے کے اندر ایک آیت شریفہ ہے, وعندہ مفاتح الغیب لا یعلمہا الا ہو, اللہ ہی کے پاس غیب کی چابیاں ہیں, وہی عالم الغیب والشہادہ ہے, وہی ہر جگہ حاضر و ناظر ہے. یہ ہمارا ایمان اور ہمارا یقین ہے. ونحن اقرب الیہ من حبل الورید, ہم تمہارے جو شہ رگ ہے جس سے تم سانس لیتے ہو وہ تمہارے کتنے قریب ہے, اس سے بھی زیادہ ہم تمہارے قریب ہیں. ایک جگہ فرمایا کہ تم دو شخص نہیں ہوتے مگر تیسرا میں ہوتا ہوں, تم چار نہیں ہوتے پانچواں میں ہوتا ہوں. اللہ ہر جگہ حاضر و ناظر ہے, یہ اللہ ہی کی صفت ہے. ہاں اللہ جس کو پہنچا دے اپنی قدرت سے, کسی روح کو پہنچا دیں. حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کہاں کہاں پہنچاتے ہیں اللہ ہی بہتر جانتے ہیں, مگر بالذات ہر جگہ حاضر اور ناظر ہونا یہ صرف اور صرف اللہ کی صفت خاصہ ہے. وہی حاضر اور ناظر ہے, اور وہی سمیع و بصیر ہے, وہی عالم الغیب و شہادہ ہے, اور ذرہ ذرہ کا علم بالواسطہ اور بلا واسطہ بالذات انہی کو حاصل ہے. پھر آگے فرماتے ہیں وہ عالم ما فی البر والبحر, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم محیط کیسا علم ہے, بر یعنی خشکی کے اندر پورے عالم کی جتنی بھی زمینیں ہیں, جنگلات ہوں پہاڑ ہوں اور بحر, جہاں جہاں پانی ہے کتنا پانی ہے وہ دنیا کے سامنے ہے. فرماتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خشکی کے اندر جتنی بھی چیزیں, ماں جو ہے یہ عموم کے لیے ہے, جتنی بھی مخلوقات جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سب جانتے ہیں. دریا کے اندر جتنی چیزیں ہیں ان تمام باتوں کا اللہ, ان تمام چیزوں کا, ان تمام مخلوقات کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو علم ہے. پھر آگے فرماتے ہیں ونٹر کا زمانہ آ رہا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ درختوں پر سے پتے گرنا شروع ہو گئے. وما تسقط من ورقۃ الا یعلمها,
درخت کے اوپر سے اگر کوئی پتہ بھی گرتا ہے تو وہ بھی جانتے ہیں, اور اس کے بعد ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں اور یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے حکم ہی سے وہ گر رہا ہے. ولا حبۃ فی ظلمات الارض, اور فرماتے ہیں کسان اور فارمر زمین کی اندھیریوں کے اندر سیڈ اور بیج ڈالتا ہے تاکہ کچھ کھیتی پیدا ہو, درخت پیدا ہو, تو زمین کی اندھیریوں کے اندر کوئی دانہ پہنچتا ہے اور کوئی فارمر اور کسان اپنا بیج زمین کی اندھیریوں میں ڈال دیتا ہے, وہ ہمارے علم میں ہوتا ہے. اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے, وہ تو ڈال دیتا ہے, اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے, وہ ہمارے قدرت سے ہوتا ہے. وہ پھٹتا ہے, اس میں سے پودا نکلتا ہے, پلانٹ نکلتا ہے, بعض بیج مر جاتے ہیں, سوکھ جاتے ہیں, وہ بھی اللہ ہی کے حکم سے ہوتا ہے. اگر وہ زندہ رہا اور اس میں سے پودا نکلا تو پودا جو آپ نے کبھی ہر پودے کو آپ دیکھنا, چاہے چھوٹے درخت کا ہو چاہے کھیتی کا ہو, ایک چھوٹی سی کونپل نکلتی ہے, بالکل نرم نازک. اب یہ بھی اللہ کی قدرت سے زمین کو پھاڑتا ہوا چھوٹا سا وہ جو اس کی پوائنٹ ہوتی ہے, ذرا سا موڑ دو آپ فوراً ٹوٹ جائے گا, اس میں کوئی طاقت اور قوت نہیں ہوتی. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قدرت طاقت دیکھیے, وہ زمین کو مٹی کو پھاڑتے ہوئے اندر سے نکلتا ہے. اس میں کہاں سے طاقت آئی, کس ذات نے اس کو اندر سے نکالا اور کس قوت نے اس کو باہر نکالا. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرف القرآن کے اوپر ایک معرف القرآن میں ایک شعر نقل کیا ہے, جس کا شعر تو مجھے یاد نہیں ہے لیکن جس کا مفہوم یہ ہے کہ یہ چھوٹے چھوٹے پلانٹ اور چھوٹے چھوٹے پودے زمین سے نکلتے ہیں, وہ سب اللہ کی توحید کو بیان کرتے ہوئے نکلتے ہیں. آپ غور کر لینا, ایک پلانٹ کے اندر ایک ہی کونپل نکلے گی, ایک ہی شاخ ہوگی اور ایک ہی دو ساتھ نہیں ہوں گے. تو ہر زمین سے نکلنے والا چھوٹا سا پودا بھی اللہ کی توحید کو اور اللہ کی کبریائی کو بیان کرتے ہوئے اور اللہ اکبر کہتے ہوئے, اللہ الہ الا اللہ کہتے ہوئے باہر آتا ہے وہ. اللہ اکبر کبیرہ, اللہ ہم کو بھی یہ ایمان عطا فرما دے اور یہ اللہ کی معرفت نصیب فرما دے. تو فرما دے زمین کے گہرائیوں کے اندر کوئی دانہ نہیں ہوتا, ولا رطب ولا یابس, اور دنیا میں جتنی بھی تر چیزیں ہیں اور جتنی بھی خشک چیزیں, تر چیزوں کے اندر تمام جسم نامی آ گئے اور یابس کے اندر تمام جسم جمادات آ گئے, نباتات اور جمادات, جتنی بھی دنیا کے اندر مخلوقات ہیں, الا فی کتاب مبین, یہ سب کے سب کتاب مبین میں ہیں, لوح محفوظ میں محفوظ ہیں. اور اللہ نے لوح محفوظ میں مخلوق کے پیدا ہونے کے 50,000 سال پہلے ایک روایت کے مطابق پورا کائنات کا نظام لکھ دیا ہے, کب پیدا ہوگی اور کس طرح ہوگی, انسان کس وقت دنیا میں آئے گا, اس کی کتنی عمر ہوگی, اس کا کتنا رزق ہوگا, کب وہ مرے گا, کہاں مرے گا, ایک ایک انسان کی پوری ڈیٹیل. اور انسان ہی نے تمام مخلوقات کی, اور تمام مخلوقات ہی نے بلکہ ایک ایک پتے کی, ایک ایک چیز اللہ نے اس لوح محفوظ کے اندر لکھ دی ہے. اور ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کا علم محیط اور اللہ کا قدرت اور اللہ کا نظام اتنا مستحکم ہے کہ پورا لوح محفوظ کے اندر جو نظام تقدیر ذالک تقدیر العزیز العلیم لکھا ہوا ہے, اس کے مطابق دنیا کے اندر یہ نظام چل رہا ہے. دنیا کی بڑے بڑے اسکیمیں فیل ہو جاتی ہیں, بڑے بڑے اسباب ختم ہو جاتے ہیں اور بڑے بڑے دعوے ایک طرف رہ جاتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ چیزیں ہیں, یہ چیزیں ہیں, یہ چیزیں ہیں, یہ کریں گے, وہ کریں گے. ایک سیکنڈ کے اندر, ایک آن کے اندر اللہ کی قدرت کا ظہور ہوتا ہے اور ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں وہ سب اسکیمیں فیل, مگر اللہ کا نظام مستحکم ہے. لا الہ الا اللہ, اللہ کی ذات باقی ہے. تو بہرحال وہ مخلوق, چھوٹی سی مخلوق, اس کی زبان کے اوپر یہ ہے, وہ عارف مکانی, میں کہاں ہوں, وہ میرا رب میرے مکان کو بھی جانتا ہے. اور پھر اس کا وہ آگے کہتا ہے, ویز قرونی ولا انسانی, اور وہ اتنا رحمت والا رب ہے کہ میں ایسی جگہ میں ہوں کوئی مجھے نہیں دیکھ رہا ہے مگر وہ مجھے یاد رکھتا ہے اور میری روزی یہاں پہنچا رہا ہے. ولا انسانی, اور مجھے نہیں بھولا ہوا ہے. اللہ ہم کو بھی یقین عطا فرما دے کہ میں جہاں ہوں, جس جگہ ہوں, جس جگہ پر ہوں, ہر چیز اللہ میری جانتا ہے اور میں ان کو بھول جاتا ہوں, لیکن ان کی رحمتیں میری طرف ہر آن متوجہ رہتی ہے. ہمارا سانس جو چل رہا ہے کس کے حکم سے چل رہا ہے, انسان کبھی نہیں کہہ سکتا کہ میں اللہ کی رحمت سے باہر ہوں اور اللہ کی قدرت سے باہر ہوں. آپ کو یہ سانس اندر جا رہا ہے باہر آ رہا ہے, یہ بھی اللہ کی قدرت سے ہے. آپ چل رہے ہیں, پھر رہے ہیں, آپ کا پورا سسٹم کام کر رہا ہے, اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے. لہذا انسان چاہے اللہ کو بھول جاتا ہے مگر اللہ کی رحمت ہر آن اللہ کے بندوں کی طرف متوجہ رہتی ہے, مخلوق کی طرف متوجہ رہتی ہے, اور بے شک انہی کی حفاظت کے اندر اور انہی کی قدرت و طاقت کے ماتحت ہماری زندگی کا اور ہمارے پورے جسم کا سسٹم اور نظام چل رہا ہے.
اللہ ہم سب کو بھی تسبیح بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر آن ہر لمحہ ہماری زبان اللہ کی تسبیح میں مشغول رہے, اللہ کی پاکی بیان کرنے میں, اللہ کی حمد بیان کرنے میں, اللہ کی عظمت و کبریائی بیان کرنے میں. کوئی بھی اللہ کے کلمات ہیں, پاک کلمات سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, یہ سب کلمات طیبات ہیں, استغفار کے کلمات ہیں, درود شریف کے کلمات ہیں. اللہ کچھ نہ کچھ ہماری زبان کے اوپر اپنا ذکر جاری رکھے, اپنے کرم سے, اپنے رحمت سے, یقین کے ساتھ اس کا ورد نصیب فرمائے, اور پھر اس کے انوارات ہمارے قلوب کے اندر داخل فرما کر جتنے ہمارے قلوب کے اندر گندگیاں ہیں اور گناہوں کے اثرات ہیں, اللہ ان تمام گناہوں کے اثرات کو ختم فرما دے, روح کو مطیب و طاہر و طیب بنا دے, اور قلب کو پاکیزہ اور نفس کو مطمئنہ بنا دے, اور اپنی ذات و صفات کا معرفت و یقین کے ساتھ ہم سب کو اپنے اپنے وقت کے اوپر جب تک زندگی باقی رہے ایمان و صفات والی زندگی نصیب فرمائے, جس سے اللہ راضی ہو جائے, اور موت کے وقت میں اپنے فضل سے ہماری زبانوں کے اوپر کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری ہو, اور اسی کے ساتھ ہماری روح نکل رہی ہو. اللہ پاک اپنے کرم سے, اپنے رحمت سے ہم سب کے اوپر رحم کا کرم کا, پوری مخلوق کے اوپر رحم کا کرم کا معاملہ فرمائے. جہاں زلزلہ آیا ہے, بیچارے شہید ہوئے ہیں, اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے. جو زخمی ہیں, اللہ ان کو صحت عافیت عطا فرمائے, ہمیں بھی معاف فرمائے, ان کو بھی معاف فرمائے, اور ہماری اور ان کی اور پوری امت کی اللہ حفاظت فرمائے. مساجد کو اللہ آباد رکھے, گھروں جو ٹوٹے ہیں اللہ ان کی کفالت فرمائے, رب ذو الجلال الغیب سے ان کی نصرت فرمائے. اللهم آمين. سبحان الله بحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, ونشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا أرحم الراحمين.